نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم عقيدة المحبة کے ساتھ عقيد جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. اللہ تعالی کی رحمت چھما چھم برس رہی ہے, کرم کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, انعام و اکرام کی نورانی بارش ہو رہی ہے, بیت اللہ شریف کی تعمیر مکمل ہوا چاہتی ہے, جود و عطا کا دریا موجے مار رہا ہے. اسی دوران وہ بلند و بالا ہستی جس کے لیے نمرود کی آگ گل گلزار بن گئی, یعنی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام, دعا کے لیے دامن پھیلائے ہوئے ہیں, اور پیارے ذبیح پے کرے صبر و رضا حضرت اسماعیل علیہ السلام آمین کہہ رہے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, سورہ بقرہ آیت نمبر 127. اے ہمارے رب, ہم سے اس نیکی کو قبول فرما, بے شک تو ہی ہے سنتا جانتا. سبحان اللہ, دعا کرنے کا ہمیں طریقہ سکھا دیا کہ پہلے عمل صالح کے قبول ہونے کی التجا, بعد میں مدعا و مقصود کے لیے عرض گزار ہونا چاہیے. چنانچہ آپ علیہ السلام دعا کے ابتدائی حصے میں رحمت الہی کی درخواست پیش کرنے کے بعد اس طرح التجا کرتے ہیں, ربنا وابعث فیہم رسولا منہم, اے ہمارے رب تو انہی میں سے رسول بھیج, یتلو علیہم آیاتک, جو ان پر تیری آیتیں پڑھ کر سنائیں, ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور انہیں کتاب و حکمت سکھائیں, ویزکیہم, اور انہیں ستھرا کریں, انک انت العزیز الحکیم, بے شک تو ہی غالب حکمت والا ہے. انبیاء کرام علیہ السلام کی پاکیزہ اور مبارک سوچ یہ پیغام دے رہی ہے کہ ان کے دل یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو ہدایت نصیب ہو جائے, اور اللہ تعالی کی مشیت بھی یہی ہے کہ راہ سے بھٹکے ہوئے لوگ سچی راہ پر چلنے والے ہو جائیں. اللہ تعالی کی ذات بے نیاز ہے, عبادت کرنے والوں کی اس کے یہاں کوئی کمی نہیں. ایسے فرشتے بھی ہیں کہ جب سے پیدا ہوئے ہیں برابر سجدے میں ہیں, قیامت کے روز سر اٹھائیں گے اور کہیں گے, اے پروردگار, تیری ذات پاک ہے, ہم تیری عبادت کا حق ادا نہ کر سکے. قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد ہے, سورہ آل عمران آیت نمبر 97, فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, پس بے شک اللہ تعالی سارے جہاں والوں سے بے پرواہ ہے, یعنی اللہ تعالی کسی کا محتاج نہیں. بے شک اگر اللہ عز و جل چاہتا تو راستے سے بھٹکے ہوئے بدنما داغ اپنی بدنمائی کا دھبا خود ہی دور کر کے نیکوکار, متقی اور پرہیزگار بن جاتے, لیکن رب تعالی کی مرضی یہی تھی کہ اس نے لوگوں کی ہدایت کے لیے انبیاء و مرسلین کو مبعوث فرمایا, اور انبیاء کرام علیہم السلام کو ان عظیم الشان معجزات سے نوازا جن کی بنا پر لوگ ان کی طرف مائل ہوئے اور ایمان قبول کر لیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی دعا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے 2000 سال قبل کی, کہ جب آپ نے مکے کی سرزمین کو آباد کیا اور خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل کر لی, پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد ہوئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا چھایا ہوا تھا. لوگ اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے مٹی اور پتھر کی مورتیوں کی پوجا کرتے,
بتوں کو خدا الہ معبود سمجھا جاتا، ظلم انتہا کو پہنچ چکا تھا، عزتیں محفوظ نہ تھیں، لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا، الغرض حالات اتنے بدتر تھے کہ قرآن مجید فرقان حمید نے خود ارشاد فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، سورہ آل عمران آیت نمبر 164. اور بے شک اس نبی کی آمد سے پہلے وہ ضرور کھلی گمراہی میں تھے. اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم اور اس کی خاص مہربانی ہو گئی جس نے اپنی تمام نعمتوں سے بڑھ کر ایسی عظیم نعمت انسانوں کو عطا فرما دی کہ جس کی وجہ سے بنی آدم کے مقدر جاگ اٹھے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے. جب حضور تشریف لائے تو اطراف عالم میں خوارق عادات، عجیب و غریب معاملات بطور علامت ظاہر ہونے لگے، گویا کہ رسالت کا آفتاب اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ طلوع ہونے والا ہے. الخصائص الکبریٰ میں امام جلال الدین سیوطی الشافعی علیہ رحمہ لکھتے ہیں کہ حضرت ابو نعیم حضرت عمر بن قتیبہ سے روایت کرتے ہیں اور انہوں نے اپنے والد سے سنا کہ جب حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں ولادت کا وقت قریب آیا تو اللہ تعالی نے فرشتوں کو حکم فرمایا کہ تمام آسمانوں اور جنتوں کے دروازے کھول دو، اور اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ تمام فرشتے میرے سامنے حاضر ہو جائیں. چنانچہ فرشتے ایک دوسرے کو بشارتیں دیتے ہوئے حاضر ہونے لگے، دنیا کے پہاڑ بلند ہو گئے اور سمندر چڑھ گئے، تمام مخلوقات ایک دوسرے کو بشارتیں دینے لگیں. چنانچہ تمام فرشتے حاضر ہو گئے اور شیطان کو 70 زنجیروں میں جکڑ دیا گیا. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نور والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کا ذکر اس طرح فرماتی ہیں کہ اللہ تعالی نے میرے سامنے مشرق و مغرب منکشف کر دیے، میں نے 3 جھنڈے نصب کیے ہوئے دیکھے، ایک مشرق میں، ایک مغرب میں اور ایک کعبے کی چھت پر. اللہ تعالی کی سب سے افضل و اعلی نعمت کی تشریف آوری سے پہلے ہی جہاں کا رنگ بدلا جا رہا تھا، خوشی و شادمانی سے کونین مسرور ہو رہے تھے، جھنڈے لہرائے جا رہے تھے، مبارک دینے کے لیے جنت کی حوریں منتظر ہیں، انبیاء کرام علیہ السلام جن کی بشارتیں دیتے چلے آئے اس محبوب کی آمد پر کون خوش نہ ہوگا، سوائے ازلی دشمن شیطان کے جو اس مبارک موقع پر چیخ و پکار کر رہا تھا. یہ خوش ہونے والوں پر راضی نہ تھا. شرح شیخ زادہ میں ہے کہ دنیا کے تمام بت اوندھے پڑے تھے، تخت شیطان بھی اوندھا پڑا تھا، شیطان لعین اس غم میں 40 دن دریاؤں میں غوطہ لگاتا رہا، پھر بھاگ کر جبل ابو قبیس پر آیا اور ایک ایسی چیخ ماری کہ سارے اس کے چیلے جمع ہو گئے. ان سے شیطان نے کہا وَيْلَكُمْ هَلَكْتُمْ هَذِهِ الْمَرَّةِ هَلَاكًا لَمْ تُهْلِكُوا مِثْلَهُ، ہائے افسوس تم پر، اس دفعہ تم ایسے ہلاک ہو رہے ہو کہ ایسی ہلاکت اس سے پہلے تم پر کبھی نہ آئی تھی. قالوا وما القصہ، شیطان کے چیلے کہنے لگے قصہ تو بتا کیا ہو گیا. فقال، شیطان بولا هذا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، یہ جن کی ولادت ہوئی ہے یہ محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ہیں، المبعوث بالسيف القاطع الذي لا حيلة بعده، یہ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں ایسی تلوار کے ساتھ اور ایسے دلائل کے ساتھ کہ جو باطل کو کاٹنے والی ہیں، جن کے آنے کے بعد کوئی چال اور کوئی ہیلا نہ چل سکے گا. يبطل عبادت اللات والعزى وسائر الاصنام، اور وہ لات اور عزہ اور تمام بتوں کی پوجا پاٹ کو ختم کر دیں گے. یہ جہاں بھی تشریف لے جائیں گے وہاں توحید الہی کا ذکر ہوتا ہوا نظر آئے گا. یہ امت ہمارے ان جھوٹے خداؤں پر اس نبی کی تعلیم کی وجہ سے لعنت کرے گی اور شیطان کو مردود کہے گی،
اور اس نبی کی تشریف آوری کے بعد ہماری آنکھیں پتھرا جائیں گی اور ہمارے دل غمگین ہو جائیں گے۔ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل فیصلہ ہو چکا کہ شیطان کے لیے یہ بات قابل برداشت نہیں کہ لوگ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر خوش ہوں۔ ایک طرف خوشیوں کا وہ سما جس کی نظیر نہیں، کہ آسمان سجائے جا رہے ہیں، زمینوں کو سجایا جا رہا ہے، جنت سجائی جا رہی ہے، فرشتے اور دیگر مخلوقات ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں، تو دوسری طرف شیطان کی چیخ و پکار کی مثال نہیں۔ اس سما کو حسین انداز میں حکیم الامت حضرت علامہ مولانا مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمہ اس طرح بیان کرتے ہیں، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سب ہی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی، اللہ تعالی نے آپ کو وہ معجزہ عطا فرمایا، قرآن مجید فرقان حمید کہ جس کا مقابلہ کرنے سے دنیا عاجز ہے، عرب کے بڑے بڑے فصیح و بلیغ کہ چھوٹے چھوٹے بچے فصاحت و بلاغت پر درجۂ کمال رکھتے تھے، وہ عرب اس قرآن کی ایک آیت بنانے سے بھی عاجز رہے، اس کا مقابلہ نہ کر سکے۔ خود قرآن مجید فرقان حمید نے انہیں چیلنج کیا اور ارشاد فرمایا، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 88، قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا، تم فرماؤ اگر آدمی اور جن سب اس بات پر متفق ہو جائیں کہ اس قرآن پاک جیسا لے کر آئیں تو اس جیسا نہیں لا سکیں گے اگرچہ یہ ایک دوسرے کے مددگار بن جائیں۔ فصحاء عرب مبہوت ہو گئے، زبانیں بند ہو گئیں۔ اعلی حضرت امام اہل سنت عرب کے فصحاء کی اس حالت کا نقشہ اس طرح کھینچتے ہیں، تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے فصحاء عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں، نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید نے غیب کی خبر دیتے ہوئے ہمیشہ کے لیے یہ اعلان کر دیا کہ قرآن کے مخالفین قرآن کے مثل کبھی پیش نہیں کر سکتے، بلکہ وہ قرآن جیسی ایک آیت بھی نہیں بنا سکتے۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، سورہ بقرہ آیت نمبر 24، قرآن جیسی نہ ایک سورت بنا سکے اور نہ ہی کبھی وہ بنا سکیں گے۔ قرآن پاک میں شک کی گنجائش نہیں، قرآن برہان و نور ہے، قرآن شفا ہے، قرآن عالمین کے لیے نصیحت ہے، قرآن میں اختلاف نہیں، قرآن پچھلی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے، قرآن تمام کتابوں پر امین اور حاکم ہے، قرآن مفصل کتاب ہے، قرآن مبارک ہے، قرآن کریم ہے، قرآن کریم میں ہر خشک و تر چیز کا بیان موجود ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید ہی وہ روشن و منور کتاب ہے جس میں ہر شے کا واضح بیان ہے، چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، اور ہم نے آپ پر اس کتاب کو نازل کیا جو ہر چیز کا روشن بیان ہے۔ قرآن مجید کتاب انقلاب بھی ہے اور علم و عرفان کا آفتاب جہتاب بھی، اور کیا ہی خوب کہا، جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال، تمام علوم قرآن کے اندر موجود ہیں، یہ اور بات ہے کہ لوگوں کی عقلیں ان کے سمجھنے سے قاصر ہیں۔ تمام علوم و معارف کی روشن کتاب کے بارے میں ارشاد ربانی ہے، ما فرطنا فی الکتاب من شئین، سورہ انعام آیت نمبر 38، ہم نے قرآن میں کسی چیز کو نہ چھوڑا، یعنی ہر چیز کا اس میں روشن بیان موجود ہے۔ اور قرآن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیض سے سمجھا جا سکتا ہے، خود قرآن پاک میں ہے، یعلمہم الکتاب، وہ لوگوں کو کتاب سکھائیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ پر کتاب پڑھی بھی،
اور کتاب پڑھ کر سمجھائی بھی. حالانکہ صحابہ کرام میں سے اکثر کی زبان عربی تھی, تو پتہ چلا کہ قرآن مجید فرقان حمید سمجھنے کے لیے صاحب قرآن کا فیض حاصل کرنا ضروری ہے. اور پھر ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں یہ دعا کرتے ہیں, اہدینا الصراط المستقیم, اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا, صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کے راستے پر چلا کہ جن پر تو نے انعام کیا, یعنی صحابہ, اہل بیت اطہار, صدیقین, صالحین, شہداء, اولیاء, بزرگان دین کا راستہ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جو صراط مستقیم پر چلے, جنہوں نے قرآن و حدیث کو صحیح سمجھا, ان کے راستے پر چلنا یہی صراط مستقیم ہے. تو اب ہم قرآن و حدیث سے بھی فیض حاصل کریں گے, اور قرآن پاک سے فیض لیتے ہوئے, احادیث طیبہ سے نور لیتے ہوئے, ان عظیم ہستیوں کی نورانی تحریروں سے بھی فیض حاصل کریں گے کہ جن کی زندگیاں صراط مستقیم ہیں. تو آئیے اب ہم قرآن پاک سے چند سوالات کرتے ہیں, اور شیطانی وسوسوں سے نجات, اپنے ایمان کی حفاظت, اور انبیاء اور اولیاء کی محبت سے دامن کو بھرتے ہیں انشاءاللہ. سوال, کیا قرآن پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر ہے؟ کیونکہ مسلمانوں کی اکثریت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر ذوق و شوق, عقیدت و محبت سے کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح میں انبیاء کرام علیہ السلام سے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر اس حسین انداز میں فرمایا کہ گروہ انبیاء سے عہد و پیمان لیا گیا. قرآن مجید سورہ آل عمران آیت نمبر 81 میں ارشاد ہے, وعید اور یاد کرو جب اخذ اللہ میثاق النبیین, اللہ نے نبیوں سے پکا وعدہ لیا, لما آتیتکم من کتاب و حکمہ, جب میں تمہیں کتاب اور حکمت دوں, ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم, پھر تمہارے پاس وہ عظیم رسول آئیں کہ جو تمہارے پاس موجود کتاب و حکمت کی تصدیق کرنے والے ہوں, لتؤمنن بہ ولتنصرنہ, تو ضرور بضرور تم ان پر ایمان لانا اور ضرور بضرور تم ان کی مدد کرنا. قال, اللہ تعالی نے فرمایا, ااقررتم واخذتم على ذلكم اسری, کیا تم نے اقرار کیا اور اس پر میرا بھاری ذمہ لیا؟ قالوا اقررنا, انبیاء نے کہا کہ ہم نے اقرار کیا. قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين, اللہ نے ارشاد فرمایا تو تم ایک دوسرے پر گواہ ہو جاؤ اور میں تمہارے ساتھ گواہوں میں ہوں. اس آیت کریمہ میں جہاں محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا تذکرہ ہے کہ حضور کی آمد سے ہزاروں سال پہلے عالم ارواح میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا ذکر کیا جا رہا ہے اور انبیاء کی روحوں سے عہد لیا جا رہا ہے, وہاں اس بات کی طرف بھی اشارہ ملتا ہے کہ کائنات کی تخلیق سے پہلے ہی اللہ تعالی نے گویا کہ تمام نبیوں کا سردار آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کو مقرر فرما دیا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر کرنے والے, مرحبا یا مصطفیٰ کی صدایں بلند کرنے والے, محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعتیں پڑھنے والے کتنے خوش نصیب ہیں. ذکر آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرنا اللہ تعالی کا طریقہ ہے, اور اس مبارک ذکر کو سننا انبیاء کرام علیہ السلام کی سنت ہے. سورہ مائدہ آیت نمبر 15 میں ارشاد ہے, قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, بے شک تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک نور آیا اور روشن کتاب. مفسرین بیان کرتے ہیں کہ یہاں نور سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, کہ آپ کی تخلیق نور سے ہوئی اور آپ دنیا میں جلوہ گر ہوئے بشری لباس میں. اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا علیہ الرحمہ کے خلیفہ صدر الشریعہ بدر الطریقہ حضرت علامہ مولانا مفتی امجد علی خان علیہ الرحمہ
باہر شریعت کتاب کے پہلے حصے میں فرماتے ہیں کہ تمام نبی بشر ہوئے ہیں، جو نبی کو بشر نہ مانے وہ کافر ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشر ضرور ہیں، مگر افضل البشر ہیں، خیر البشر ہیں، اور ان کے بشر ہونے میں اور ہمارے بشر ہونے میں بہت بڑا فرق ہے۔ ان کا پورا جسم نورانی، آپ کا لعاب دہن مبارک نورانی، بلکہ جس سے لعاب دہن مبارک لگ جائے اسے شفا مل جائے، آپ کا پسینہ مبارک خوشبودار اور نورانی۔ تو آپ نور بھی ہیں اور بشر بھی ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر اس عقیدت و محبت سے کرتے ہیں، سورہ صف آیت نمبر 6، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، یعنی آپ نے کہا کہ میں تمہیں اس رسول کی خوشخبری دینے والا ہوں جو میرے بعد آئیں گے اور ان کا نام احمد ہوگا، یعنی حضور کی آمد سے پہلے حضور کی آمد کا ذکر انبیاء کرتے آئے، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو یہی درس دیا اور آمد مصطفیٰ کا وہ ذکر کرتے رہے۔ شیطان لعین کے لیے یہ بات ناقابل برداشت ہے کہ ذکر مصطفیٰ عام ہو۔ اس بدبخت کی ہمیشہ سے یہی عادت رہی کہ تعظیم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں کو محروم کر دیں، چنانچہ یہ ازلی محروم اس وسوسے کے ذریعے بہکانے کی کوشش کرتا ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان سے حضور کی ثنا خوانی ثابت نہیں، جبکہ شیطان اس بات سے باخبر ہے کہ شیطان کا فریب دیر پا نہیں، اور شیطان کی جھوٹ پر قائم کی ہوئی عمارت دھرام سے گرے گی پھر بھی وہ جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتا۔ شاید یہ سوچتا ہو کہ لوگوں کو میں نے اتنا مصروف کر دیا ہے اور وہ دنیا ہی میں اتنے الجھ گئے ہیں کہ انہیں حقیقت حال سے آگاہی نہیں ہوگی، اس طرح میرا جھوٹ لوگوں کے دلوں میں سچی حقیقت اختیار کر لے گا، حالانکہ بالکل صریح جھوٹ ہے۔ صحابہ کرام علیہ رضوان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف و ثنا میں رطب اللسان تھے، کیونکہ صحابہ کرام علیہ رضوان جانتے تھے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا کرتا ہے، آپ کی تعریف کرتا ہے، تو اس کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہوتا ہے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان نے مختلف مواقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف الفاظ میں بھی کی اور اشعار میں بھی کی، وہ نثر میں بھی ثنا خوانی کرتے اور نظم میں بھی کرتے۔ چنانچہ حضرت سواد بن قارب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اشعار پڑھے اور حضور کی تعریفیں بیان کی تو محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قدر خوش ہوئے کہ آپ علیہ السلام مسکرائے، موتیوں کی طرح دندان مبارک نظر آنے لگے۔ شارع بخاری تحریر کرتے ہیں کہ عرب کے مشہور شاعر ناوغہ جادی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں چند اشعار پڑھے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوش ہو کر انہیں یہ دعا دی کہ اللہ تعالیٰ تمہارے منہ کی مہر نہ توڑے، یعنی تمہارے دانت نہ گریں اور منہ کی رونق نہ بگڑے۔ اس حدیث کے راوی بیان کرتے ہیں کہ باوجود یہ کہ حضرت نابغہ کی عمر 100 سال کی ہو گئی تھی، لیکن ان کے تمام دانت صحیح و سالم تھے اور اولے کی طرح سفید تھے۔ حدیث کے راویوں نے اپنا مشاہدہ یہاں تک بیان کیا، اذا سقط له سن نبت له اخرى، جب ان کا کوئی دانت گر جاتا تو بڑھاپے میں بھی اس کی جگہ نیا دانت نکل آتا۔ یہ سراسر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت تھی کہ نعت پڑھنے والے کے منہ کی خوبصورتی زندگی کی آخری سانس تک برقرار رہی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، بخاری شریف میں ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی شریف میں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے منبر رکھتے، چادر مبارک بچھاتے اور پھر حسان بن ثابت اس پر کھڑے ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل بیان فرماتے، آپ کی مدافعات کرتے اور مفاخرت فرماتے۔ اللہ اکبر، حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے ثنا خواہ کو خوش ہو کر اس طرح دعا سے نوازتے، اللہم ایدہ بروح القدس، اے اللہ روح القدس یعنی جبریل امین کے ذریعے حسان بن ثابت کی مدد فرما۔ پیارے بھائیوں، نعت خواں کے لیے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم منبر بچھا رہے ہیں، یہ خصوصی کرم اس بات کی دلیل ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ان غلاموں کو جو محبت و تعظیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھیلانے کا ذریعہ ہیں، ایسے غلاموں کو حضور بے حد پسند فرماتے ہیں۔ واضح رہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا حقیقت میں اللہ ہی کی تعریف ہے۔ جیسا کہ مفسرین نے اصول بیان کیا کہ مثنو کی تعریف در حقیقت ثانی ہی کی تعریف ہوتی ہے، یعنی چیز کی تعریف بنانے والے کی تعریف ہے، تو حقیقتاً خوبی اور کمال عطا فرمانے والا اللہ رب العالمین ہی ہے۔ اس نے اپنے محبوب پر کرم کیا اور یہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا، تو محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف در حقیقت اللہ ہی کی تعریف ہے۔ تو ہم نے اسے جان لیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا خوانی یہ بھی ثابت ہے، اور یہ بھی جان لیا کہ حضور کی آمد کا ذکر کرنا یہ بھی ثابت ہے۔ ایک اور سوال ذہن میں آتا ہے کہ کیا قرآن پاک سے ثابت ہے کہ جس دن اللہ تعالی کی کوئی خاص نعمت حاصل ہو اس دن کو عید کہا جائے، اور کیا عید الفطر اور عید الاضحی کے علاوہ کسی اور دن کو ہم عید کہہ سکتے ہیں؟ قرآن مجید فقان حمید سورہ مائدہ آیت نمبر 112، اذ قال الحواریون، یاد کرو جب حواری بولے، یا عیسی بن مریم، اے عیسی بن مریم علیہ السلام، هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائده من السماء، کیا آپ کا رب ایسا کرے گا کہ ہم پر آسمان سے ایک دسخان نازل کرے؟ قال اتقوا الله ان كنتم مؤمنين، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اللہ سے ڈرو اگر ایمان رکھتے ہو۔ قالو، وہ حواری بولے جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر دل سے ایمان لانے والے تھے، مخلص لوگ تھے، انہوں نے کہا نرید ان ناکل منہا، ہم چاہتے ہیں کہ اس میں سے کھائیں، وتطمئن قلوبنا، اور ہمارے دل ٹھہریں مضبوط ہو جائیں، ونعلم ان قد صدقتنا، اور ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں کہ آپ نے ہم سے سچ فرمایا، ونکون علیہا من الشاہدین، اور ہم اس پر گواہ ہو جائیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے حواریوں سے فرمایا کہ 30 روزے رکھو۔ جب وہ ان روزوں سے فارغ ہو گئے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے غسل فرمایا، موٹا لباس پہنا، 2 رکعت نماز ادا کی، اور پھر رو رو کر یہ دعا کی، قال عیسیٰ بن مریم اللہم ربنا، حضرت عیسیٰ بن مریم نے عرض کی، اے ہمارے رب، انزل علینا مائدتا من السماء، تو ہم پر آسمان سے دسخان نعمتوں سے بھرا ہوا دسخان نازل فرما، تکون لنا عید لأولنا وآخرنا، جس دن وہ دسخان نازل ہوگا وہ ہمارے لیے عید ہوگا، ہمارے اگلوں کے لیے بھی عید اور پچھلوں کے لیے بھی عید کا دن ہوگا، وہ آیتم من کا، اور تیری طرف سے نشانی ہوگا، یعنی ہم اس کے نزول کے دن کو عید بنائیں گے، اس کی تعظیم کریں گے، خوشیاں منائیں گے، تیری عبادت کریں گے، شکر بجا لائیں گے۔ محترم پیارے بھائیوں، پیارے پیغمبر حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ہم تک یہ سوچ منتقل ہوئی، نعمت خداوندی ملنے والے دن کو خصوصیت حاصل ہے، یہ عام دن نہیں بلکہ اس پر عید کا اطلاق کیا جائے گا۔ یاد رکھیں، جب کوئی قرآن کے فیضان سے فائدہ اٹھاتا ہے اور مستفید ہوتا ہے تو شیطان اس راہ میں رکاوٹ بنتا ہے۔ یہ بات ہم پر پوشیدہ نہیں کہ شیطان کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی نہیں ہے، جب یہ مسلمانوں کو خوش ہوتا دیکھتا ہے تو بے لگام ہو جاتا ہے اور معاذ اللہ وسوسوں میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور بسا اوقات تو ایسے ایسے وسوسے دیتا ہے کہ محدثین، مفسرین، صحابہ و صالحین
بلکہ سردار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت پر بھی حرف آتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ شیطان کی بے باکی یہ ہے کہ شیطان کہتا ہے کسی دن کو یادگار بنانا یہودیوں کا طریقہ ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اور شیطان کہتا ہے اسلام میں تو صرف دو ہی عیدیں ہیں۔ اصل میں بات یہ ہے کہ شیطان خود تو محروم ہے، تو وہ دوسروں کو بھی محروم کرنے کے حربے استعمال کرتا ہے۔ یہ ازلی دشمن خود تو ایمان کے نور سے محروم ہے، یقیناً یہ مسلمانوں کو بھی ایمان کے نور سے دور کرنا چاہتا ہے، اور وہ یہ چاہتا ہے اس طریقے سے صحابہ اور حضور کے اعمال مبارکہ کو نشانہ بنایا جائے۔ درحقیقت یہ دیکھا جائے تو یہ وسوسہ شیطان لعین کی بے باکی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی پر مشتمل ہے۔ دیکھیں شیطان نے کیا کہا کہ کسی دن کی یادگار منانا یہ یہودیوں کا طریقہ ہے۔ بخاری و مسلم میں کیا ہے؟ بخاری و مسلم میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ جب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لائے، فوجد الیہود یصومون عاشورا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو عاشورا یعنی 10 محرم کا روزہ رکھتے ہوئے پایا۔ فسئلوا عن ذلک، ان سے اس کے بارے میں پوچھا گیا، فقالوا، تو وہ یہودی بولے، هو اليوم الذي اظهر الله فيه موسى وبني اسرائيل على فرعون ونحن نصومه تعظيما له، وہ بولے یہودی کہ یہ وہ دن ہے جس میں اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فرعون پر غلبہ عطا فرمایا، ہم اس دن کی تعظیم کرتے ہوئے روزہ رکھتے ہیں۔ غور فرمائیے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر یہ نہیں فرمایا کہ میرے صحابہ گواہ ہو جاؤ ہم کبھی عاشورے کا روزہ نہیں رکھیں گے، کیونکہ یہ روزہ تو یہودیوں کا طریقہ ہے اور دن منانا تو یہودیوں کا کام ہے، نہیں نہیں، بلکہ اس پر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نحن اولا بموسیٰ منکم، ہم تم سے زیادہ موسیٰ علیہ السلام کو چاہنے والے ہیں۔ ثم امر بصومه، پھر آپ نے روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ اور دوسری روایت میں الفاظ یہ ہیں کہ حضور نے صحابہ کرام علیہ رضوان سے مخاطب ہو کر فرمایا، انتم احق بموسیٰ منہم، تم موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ قریب ہو، فصوموہ، پس اے میرے صحابہ تم اس دن روزہ رکھو۔ پتہ یہ چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یادگار منانے کی ترغیب دلائی، اور اس معاملے میں مشابہت کے وہم کو غلط قرار دیا، بلکہ ہمیں یہ درس دیا کہ ان سے بھی بڑھ کر تعظیم و محبت کا ثبوت دو۔ امام المحدثین شارح بخاری حافظ ابن حجر سے جب محفل میلاد کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے اس کے جائز ہونے پر یہی حدیث بیان فرمائی اور کہا، وقد ظہر لی تخریجها علی اصل ثابت وهو ما ثبت فی الصحیحین من ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قدم المدینۃ فوجد الیہود الی آخره، یعنی آپ نے کہا کہ بخاری و مسلم کی یہ حدیث، یہ روایت میرے نزدیک محفل میلاد کے جائز ہونے پر سند کا درجہ رکھتی ہے۔ جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ان کی امت پر اللہ تعالی کے احسان کے شکریہ کے طور پر دن منایا جا سکتا ہے، تو وہ امت جسے اللہ تعالی کی سب سے عظیم نعمت حاصل ہوئی، اس مبارک نعمت کا ذکر بے شمار نعمتیں عطا فرمانے والے پروردگار نے اس طرح فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، سورہ آل عمران آیت نمبر 164۔ بے شک اللہ تعالی کا بڑا احسان ہوا مسلمانوں پر کہ ان میں سے ایک رسول بھیجا۔ تو یہ تو احسان عظیم ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، یہ بہت بڑی رحمت ہے۔ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، سورہ انبیاء آیت نمبر 107، کہ ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا۔ تو اس دن منانا
شکر ادا کرنا، اللہ کی عبادت کرنا، یہ سب قرآن و حدیث سے ثابت ہے. ترمذی شریف میں ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت کریمہ تلاوت کی، الیوم اکملت لکم دینکم، مکمل آیت آپ نے تلاوت فرمائی. تو پاس بیٹھے ہوئے ایک یہودی نے کہا، لو انزلت هذه الآية علينا لاتخذنا يومها عيدا، اگر یہ آیت ہم پر نازل ہوتی تو ہم اس کے نازل ہونے والے دن کو عید بنا لیتے. حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ ہمارے یہاں عیدیں تو دو ہوتی ہیں، دن منانا صحیح نہیں، بلکہ حضور نے تو یہ جواب دیا، فإنها نزلت في يوم عيدين في يوم الجمعة ويوم العرفة، ہمارے یہاں یہ آیت نازل ہوئی تو اس دن ہماری دو عیدوں کا اجتماع تھا، یعنی دو عیدیں ایک ساتھ تھیں، ایک جمعہ کا دن اور دوسرا عرفے کا دن. یعنی گویا کہ آپ فرما رہے ہیں، تم کہتے ہو یہ آیت نازل ہوتی تو تم عید کا دن مناتے، ہم تو گویا کہ اس آیت کے نازل ہونے پر دو عیدیں مناتے ہیں، جمعہ بھی عید کا دن ہے، عرفہ بھی عید کا دن ہے. لہذا شیطان کی یہ سازش ناکام ہوئی جب وہ یہ کہتا ہے کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے علاوہ کوئی عید نہیں، حالانکہ اس حدیث پاک سے ثابت ہوا کہ جمعہ بھی عید کا دن ہے، عرفہ بھی عید کا دن ہے، بلکہ قرآن کی آیت سے ثابت ہوا کہ جب اللہ تعالیٰ کی خاص نعمت حاصل ہو تو وہ دن عید کا دن ہوتا ہے. امام قسطلانی شارع بخاری علیہ رحمہ، جن کا سنہ وصال 930 ہجری ہے، آپ اپنی کتاب میں ربیع الاول میں امت مسلمہ کے معمولات اور محافل میلاد کا انعقاد کرنا، صدقہ و خیرات کرنا، ولادت نبوی کا تذکرہ کرنا اور اس کی برکات کا ذکر کرنے کے بعد لکھتے ہیں، فرحم اللہ امرأً اتخذ لیالی شہر مولده المبارک اعیاداً، اللہ تعالی ہر اس شخص کو سلامت رکھے جس نے آپ کی میلاد کے مہینے کی راتوں کو عید منا لیا. مدرس مکہ مکرمہ شیخ علوی مالکی علیہ رحمہ، آپ نے کیا خوب کہا کہ عید کی خوشیاں آتی ہیں گزر جاتی ہیں، مگر آپ کی آمد سے مخلوق خدا کو جو خوشی عید نصیب ہوئی وہ ختم ہونے والی ہی نہیں، بلکہ وہ ہمیشہ رہے گی. اور آگے فرماتے ہیں، وَنَحْنُ لَا نَرَى تَسْمِيَتَهُ بِالْعِيدِ لِأَنَّهُ أَكْبَرُ مِنَ الْعِيدِ، کہ ہم ولادت پاک کے دن کو صرف عید ہی نہیں کہتے بلکہ یہ تو عیدوں سے بھی بڑھ کر عیدوں کی عید ہے. ایک اور سوال، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر خوشی کا اظہار قرآن پاک سے ثابت ہے؟ جی ہاں، قرآن مجید فرقان حمید اور احادیث طیبہ کا ایک اصول ہے کہ خوشی منانے کے لیے کوئی دنوں کی قید نہیں ہے. اللہ تعالی کی جس نعمت پر آپ خوشی کا اظہار کریں، شکر ادا کریں، یہ بالکل جائز ہے. قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد ہے، سورہ یونس آیت نمبر 58، قل اے نبی، آپ فرما دیں، بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت پر چاہیے کہ لوگ خوشیاں منائیں. قرآن مجید سے یہ روشنی ملی کہ اللہ تعالی کے فضل اور اس کی رحمت پر خوشی منانے کا حکم ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کا فضل عظیم ہے اور آپ کی رحمت تمام عالمین کو گھیرے ہوئے ہے. سورہ نساء آیت نمبر 13، وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اور اللہ کا آپ پر بڑا فضل ہے. سورہ انبیاء آیت نمبر 107، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، ہم نے آپ کو رحمت للعالمین ہی بنا کر بھیجا. بلا شبہ ایمان اللہ کا فضل ہے، قرآن اللہ کی رحمت ہے، لیکن یہ سب کچھ صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے ہی سے ہمیں عطا ہوا. ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں. نور والے قرآن کے ذریعے یہ بات چمکتے ہوئے سورج کی طرح روشن ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر خوشی کا اظہار کرنا یہ ثابت ہے، لیکن شیطان کے لیے یہ ناقابل برداشت ہے. شیطان جب ان باتوں کو
جان کر پریشان ہوتا ہے، تو پھر وہ اپنی مرضی سے اصول مرتب کرتا ہے۔ شیطان یہ اصول ذہن میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے کہ 12 ربیع الاول کو حضور کی ولادت بھی ہوئی اور حضور کا وصال بھی ہوا، تو ولادت کی خوشی نہیں منانی چاہیے بلکہ وصال کا غم منانا چاہیے۔ دیکھیں، یاد رکھیں ایک قاعدہ کہ حدیث پاک میں ہے، بخاری اور مسلم میں ہے، امرنا اللہ نحد علی میت فوق ثلاث الا لزوج، ہم کو حکم دیا گیا کہ کسی وفات یافتہ پر 3 دن کے بعد غم نہ منائیں مگر شوہر کے انتقال پر بیوہ 4 مہینے 10 دن تک عدت گزارے گی۔ تو اس روایت سے ایک اصول سامنے آ گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ سکھایا کہ کسی کے وصال پر، کسی کے انتقال پر 3 دن سے زیادہ غم منانے کی اجازت نہیں ہے۔ تو شیطان جو ہمیں غم منانے کی ترغیب دیتا ہے، تو یہ شیطان ہمیں گناہ کی طرف لے جانا چاہتا ہے۔ اور جہاں تک خوشی کے اظہار کا تعلق ہے، تو آپ سن چکے کہ سورہ یونس آیت نمبر 58 میں کوئی وقت کو قید نہیں کیا گیا اور فرمایا گیا کہ خوشیاں مناؤ، تو تا قیامت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر خوشی منائی جا سکتی ہے۔ پھر آپ دیکھیں، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ فیہ خلق آدم وفیہ قبض، تمہارے تمام دنوں میں سب سے افضل جمعہ کا دن ہے، اس میں حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا اور اسی میں آپ کا وصال ہوا۔ دیکھیں یہاں پر کہ جمعے کے دن حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت بھی ہوئی ہے اور وصال بھی ہوا ہے، تو پھر تو جمعہ غم کا دن ہونا چاہیے، لیکن حدیث پاک میں ان یوم الجمعہ یوم العید، بے شک جمعہ کا دن عید کا دن ہے۔ سوال یہ ہے کہ اس دن آدم علیہ السلام کی ولادت بھی ہوئی، وصال بھی ہوا، تو وصال کا غم ہونا چاہیے، یہ عید کا دن کیسے ہو گیا؟ جواب بہت آسان ہے کہ وصال کا غم 3 دن سے زیادہ منایا نہیں جا سکتا، ہاں ولادت کی خوشی میں جمعہ تا قیامت عید کا دن بن گیا۔ اور پھر کیسا عید کا دن بنا، کتنا افضل دن ہو گیا؟ حدیث پاک میں فرمایا، ان یوم الجمعات سید الایام، بے شک جمعہ تمام دنوں کا سردار ہے، واعظمها عند اللہ، اور اللہ کے نزدیک تمام دنوں سے یہ افضل ہے، عظیم ہے، وہو اعظم عند اللہ من یوم الاضحی و یوم الفطر، اور یہ دن اللہ کے نزدیک بقرہ عید اور عید الفطر سے بھی افضل و اعلی ہے۔ یہ جمعے کے دن کو فضیلت آدم علیہ السلام کی ولادت کے صدقے میں ملی۔ جمعے میں ایک گھڑی ہے جس گھڑی میں حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت ہوئی، جمعے کا پورا دن تو عید کا دن ہو گیا، لیکن وہ لمحات کہ جن لمحات میں حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت ہوئی، ان لمحات کی کیا فضیلت ہے؟ حدیث پاک میں ہے، حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، منہا ساعة، جمعے میں ایک ایسی گھڑی ہے، من دعا اللہ فیہا استجیب لہ، جو اس میں اللہ سے مانگتا ہے وہ اسے عطا کر دیا جاتا ہے۔ اس تمام گفتگو کا خلاصہ یہ ہوا کہ غم منانا جائز نہیں، اگر ثابت ہو جائے کہ 12 ربیع الاول ہی وصال کا دن ہے، جو کہ مشہور تو یہی ہے لیکن علماء کو اس میں اختلاف بھی ہے، تو کوئی حرج نہیں کہ 12 ربیع الاول وصال کا دن ہے مگر وصال کا غم 3 دن سے زیادہ منانا جائز نہیں، ہاں ولادت کی خوشی میں یہ مہینہ اور وہ دن وہ رات یقیناً تا قیامت خوشی منانے کا دن اور رات ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ابو لہب مر گیا، 1 سال کے بعد اسے خواب میں بہت برے حال میں دیکھا گیا اور یہ کہتے ہوئے پایا گیا، ما لقیت بعدکم راحتا الا ان العذاب یخفف عنی کل یوم اثنین، تم سے جدا ہونے کے بعد میں نے آرام نہیں پایا بلکہ سخت عذاب میں گرفتار ہوں، لیکن جب پیر کا دن آتا ہے تو میرے عذاب میں تخفیف کر دی جاتی ہے۔ یہ عذاب میں کمی کس عمل کی وجہ سے ہوتی ہے؟
یہ بھی حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی زبانی ملاحظہ کیجئے، تخفیف کا سبب بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم ولد یوم الاثنین، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیر کے دن پیدا ہوئے، وکانت ثویبہ بشرت ابا لہب بمولدہ، ثویبہ جو ابو لہب کی کنیز تھی اس نے ابو لہب کو حضور کی ولادت کی خوشخبری دی، فاعتقها، تو ابو لہب نے اس کنیز کو آزاد کر دیا۔ اس واقعے سے علماء امت نے اس پر استدلال کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی اگر کافر بھی کرے تو اسے بھی محروم نہیں کیا جاتا، اور اگر کوئی مسلمان کرے تو اسے کیوں کر محروم رکھا جائے گا۔ دوسری بات، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ واقعہ بیداری کے عالم میں بیان کیا ہے، اگر یہ اسلامی اصولوں کے خلاف ہوتا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ اسے بیان ہی نہ کرتے، اگر بیان کر بھی دیا تو صحابہ کرام یا تابعین انہیں روک دیتے۔ علامہ حافظ ابن حجر عسقلانی فتح الباری نبی جلد صفحہ نمبر 119 پر لکھتے ہیں کہ امام بیہقی علیہ الرحمہ نے فرمایا، ما ورد من بطلان الخیر للکفار فمعناه انہم لا یکون لہم التخلص من النار ولا دخول الجنہ، آپ نے فرمایا کہ کافر کے بارے میں یہ جو کہا گیا کہ اس کا نیک عمل برباد ہو جاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کافر جہنم سے نجات پا کر جنت میں داخل نہ ہوگا۔ طویل بحث کرنے کے بعد حضرت علامہ ابن حجر شارح بخاری فرماتے ہیں، ھذا ان یقع تفضل المذکور اکراما لمن وقع من الکافر البر له ونحو ذلک، آپ فرماتے ہیں کہ ابو لہب پر عذاب میں جو تخفیف ہوئی اس کی وجہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اور آپ کا اکرام ہے، کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ذریعے حضور کی شان اور حضور کا اکرام ظاہر کیا۔ شیخ القراء حافظ شمس الدین بن جزری علیہ رحمہ اپنی تصنیف عرف التعریف بالمولد الشریف میں لکھتے ہیں، فإذا كان ابو لہب الكافر الذي نزل القرآن بذمه جوزی فی النار بفرحت لیلۃ المولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرماتے ہیں کہ جب وہ دشمن خدا جس کی مذمت میں قرآن کی ایک پوری سورت نازل ہوئی، وہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کی رات خوشی کرتا ہے تو اس کے عذاب میں تخفیف کر دی جاتی ہے، فما حال المسلم الموحد من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فبشره مولده وبذل ما يصل اليه قدرته في محبته، آپ فرماتے ہیں تو وہ مسلمان جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنے والا ہے میلاد کی خوشی کرے تو وہ کیا مقام پائے گا، لعمری انما يكون جزاؤه من الله الكريم ان يدخله بفضله جنات النعيم، ایسے مسلمان کو اللہ تعالی اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی منانے کی وجہ سے جنت عطا فرمائے گا۔ محدث مدینہ منورہ شیخ محقق شاہ عبد الحق محدث دہلوی، یہ وہ بزرگ ہیں کہ آج بر صغیر میں حدیث پاک کا جو فیض ملا، بخاری پڑھنے والا ہو، مسلم پڑھنے والا ہو، ترمذی ابو داؤد ابن ماجہ سنن نسائی پڑھنے والا ہو، یہ فیض بر صغیر میں لانے والے شیخ محقق شاہ عبد الحق محدث دہلوی علیہ رحمہ ہیں۔ آپ اس حدیث پاک کے تحت لکھتے ہیں مدارج النبوت میں، اس واقعے میں میلاد شریف کرنے والوں کے لیے روشن دلیل ہے جو سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شب ولادت میں خوشیاں مناتے اور مال خرچ کرتے ہیں، یعنی ابو لہب جو کہ کافر تھا جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خبر پا کر خوش ہونے اور کنیز کو آزاد کرنے پر انعام دیا گیا تو اس مسلمان کا کیا حال ہوگا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں محبت سے بھرپور ہو کر مال خرچ کرتا ہے۔ اسی مفہوم کو صدیوں سے کئی محدثین ذکر فرماتے رہے، لیکن ہم نے آپ کے سامنے مختصر چند محدثین کے کلام کو پیش کیا۔ شیطان یہ چاہتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے
لوگوں کو عمل خیر سے روکے اور وہ محفل میلاد منعقد کرنے سے، خوشی کا اظہار کرنے سے دور کر دے۔ حالانکہ آپ دیکھیں محفل میلاد میں کیا ہوتا ہے، قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، اللہ تعالی کی حمد پڑھی جاتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا خوانی ہوتی ہے، درس قرآن و حدیث ہوتا ہے، حضور کی سیرت کا بیان ہوتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات، آپ کے کمالات، آپ کی شان بیان کی جاتی ہے، آپ کی ولادت کے وقت جو جو معجزات ظاہر ہوئے ان کا ذکر ہوتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتیں، آپ کے فضائل، آپ کے کمالات، آپ کے معجزات، آپ کی شان بیان کی جاتی ہے، آخر میں بھی قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، ختم پڑھا جاتا ہے، دعا مانگی جاتی ہے اور آخر میں کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پیش کیا جاتا ہے۔ بتائیے کون سی چیز ایسی ہے جو شرعی ادوار سے غلط ہو؟ ہر چیز نور علی نور ہے، اور جب ان نور علی نور چیزوں کا مجموعہ ہو جائے اور سب ایک محفل میں جمع ہو جائیں تو نور میں اور اضافہ ہو جائے گا۔ ساری چیزیں تو آپ جانتے ہی ہیں۔ جہاں تک کھڑے ہو کر درود و سلام پیش کرنے کی بات ہے تو میں آپ کے سامنے اس محقق کا حوالہ پیش کرتا ہوں جن کا بھی آپ نے ذکر سنا، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، کہ آپ مسجد نبوی شریف میں درس حدیث دیا کرتے تھے اور علماء نے یہاں تک لکھا کہ آپ پر اتنا کرم تھا کہ روزانہ خواب میں رسول اللہ کی زیارت آپ کو نصیب ہوتی، اور پھر بر صغیر کے مسلمانوں کی قسمت جاگ اٹھی، آپ کو حکم ہوا کہ بر صغیر میں جا کر حدیث کا پیغام عام کرو، آپ حدیث کا پیغام پہنچانے کے لیے تشریف لائے اور آپ نے بخاری و مسلم کا فیضان بر صغیر میں عام کیا۔ وہ شیخ محقق شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جن کی نیکیاں کس عروج پر پہنچی تھیں، کیا کیا دین کی آپ نے خدمات دی، وہ اپنی کتاب اخبار الاخیار میں لکھتے ہیں، اے اللہ میرا کوئی عمل ایسا نہیں جسے تیرے دربار میں پیش کرنے کے لائق سمجھوں، میرے تمام اعمال فساد نیت کا شکار ہیں، البتہ مجھ فقیر کا ایک عمل محض تیری عنایت سے اس قابل اور لائق التفات ہے، اور وہ یہ ہے کہ مجلس میلاد کے موقع پر کھڑے ہو کر سلام پڑھتا ہوں اور نہایت ہی عاجزی و انکساری محبت و خلوص کے ساتھ تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتا ہوں۔ اے اللہ وہ کون سا مقام ہے جہاں میلاد پاک سے بڑھ کر تیری طرف سے خیر و برکت کا نزول ہوتا ہے، اس لیے اے ارحم الراحمین مجھے پکا یقین ہے کہ میرا یہ عمل کبھی ضائع نہیں کیا جائے گا بلکہ یقیناً تیری بارگاہ میں قبول ہوگا، اور جو کوئی درود و سلام پڑھے اور اس کے ذریعے سے دعا کرے تو وہ دعا کبھی مسترد نہ ہوگی۔ دیکھیں اتنے بڑے شیخ محدث، اتنے بڑے امام، قرآن و حدیث کو جاننے والے، کھڑے ہو کر درود و سلام پیش کرنے کو اپنی زندگی کا عظیم سرمایہ سمجھتے ہیں۔ تو میں اس کر رہا تھا کہ محفل میلاد میں شروع سے لے کر آخر تک جو کچھ بھی ہوتا ہے یہ عین شریعت کے مطابق ہے۔ اگر کسی جگہ پر آخر میں مسلمانوں کو کھانا پیش کیا جاتا ہے تو اس کے بھی فضائل، مسلمانوں کو کھانا کھلانے کی برکتیں احادیث طیبہ میں موجود ہیں۔ تو جب اتنی پیاری محفل ہے، اتنا پیارا انداز ہے، تو شیطان یہ پسند نہیں کرتا کہ مسلمان خیر و برکت کا اتنا عظیم کام کریں، تو وہ دور کرنے کے لیے وہ یہ کہتا ہے کہ جو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا وہی ہونا چاہیے، اور جس کام کا ثبوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں نہ ملے وہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیں اصول ضابطہ یاد رکھیں، ہمارے پاس قرآن و حدیث کے اصول موجود ہیں، شریعت کے اصول موجود ہیں، کوئی بھی کام ہو اس کام کو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ کام شریعت کے اصولوں کے مطابق ہے یا نہیں۔ اگر شریعت کے اصول کے مطابق ہے تو ہر دور میں وہ کام اچھا ہے، اور اگر وہ کام شریعت کے اصول کے خلاف ہے تو ہر دور میں برا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں منافقین کیسی کیسی حرکتیں کرتے، صحابہ کرام کے دور میں خارجیوں نے کیسی کیسی حرکتیں کی، تابعین اور تبع تابعین کے دور میں
ظالموں نے کیسی کیسی حرکتیں کی. تو ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ جو کام کیا جا رہا ہے وہ کام قرآن و حدیث کے اصول کے مطابق ہے. اس کی دلیل بزرگان دین کی زندگی میں ہمارے پاس موجود ہے. حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے دور خلافت میں جنگ یمامہ کے موقع پر 700 حفاظ شہید ہو گئے. مسلمہ کذاب سے جنگ تھی جو نبوت کا دعویٰ کرتا تھا, اور یہ بات تو آپ جانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, اور حضور کے بعد اگر کوئی بھی نبی ہونے کا دعویٰ کرے تو وہ جھوٹا ہے, کافر ہے, اس کی بات نہیں مانی جا سکتی. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قرب قیامت میں ضرور آئیں گے, لیکن حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہیں اور حضور سے پہلے وہ نبوت کا اعلان کر چکے ہیں. اب حضور کے بعد اب کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا. جو ممکن بھی کہے کہ حضور کے بعد کوئی نبی کا آنا ممکن ہے تو وہ بھی کافر ہے. جنگ یمامہ کے موقع پر کئی صحابہ حفاظ شہید ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پریشان ہو کر امیر المومنین حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن پاک جمع کرنے کا حکم دیجئے. حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, میں وہ کام کیسے کر سکتا ہوں جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کیا ہو. اس کے جواب میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ نہیں فرمایا کہ حضور کمال ہو گیا, آپ کیسی بات کرتے ہیں, ہم صحابہ ہیں, ہمارا زمانہ بہتر ہے, ہم مدینہ شریف کے رہنے والے ہیں, اگر ہم جو بھی کام کر دیں اس میں کیا حرج ہے. یعنی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ ایک نیا کام ہے. صحابہ کا دور ہونا اور بات ہے, لیکن صدیق اکبر یہ فکر دے رہے ہیں کہ بتاؤ یہ کام قرآن و حدیث کے اصول کے مطابق ہے. قربان جائیے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبہ, اللہ تعالیٰ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ کی زبان اور دل پر حق کو جاری فرما دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین کو جواب دیتے ہوئے عرض کرتے, واللہ خیر, اللہ کی قسم یہ خیر ہے, قرآن و حدیث کے اصول کے مطابق ہے. سبحان اللہ, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صادر ہونے والے مبارک کلمات واللہ خیر اسلامی قاعدے اور قانون کی حیثیت رکھتے ہیں, کیونکہ ہر وہ کام جس میں خیر کا پہلو ہو اور شرعی طور پر ممانعت ثابت نہ ہو, وہ کام سنت کے, شریعت کے, قرآن و حدیث کے خلاف نہ ہو, تو اس کا کرنا عین اسلام ہے. بہرحال حدیث پاک میں آتا ہے, فلم یزل عمر یراجعنی فیہ حتی شرح اللہ لذلک صدری ورأیت الذی رأى عمر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار یہی فرماتے رہے کہ قسم ہے اللہ کی, قسم ہے اللہ کی, یہ کام بہتر ہے, یہاں تک کہ اللہ نے میرا سینہ کھول دیا اور مجھ کو بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے پسند آئی. مختصر یہ کہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت سید ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن جمع کرنے کا حکم دیا, تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہی فرمایا, کیف تفعلان شیئاً لم یفعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو کام رسول اللہ نے نہیں کیا وہ کام آپ دونوں کیسے کریں گے. یعنی حضرت زید بھی یہ پیغام دے رہے ہیں کہ دور صحابہ ہو یا تابعین ہو یا تبع تابعین, ہم ہر دور میں یہ دیکھیں گے کہ یہ کام شریعت کے خلاف تو نہیں, یہ کام قرآن و حدیث کے اصول سے ٹکرا تو نہیں رہا. فقال ابو بکر ہوا واللہ خیر, حضرت ابو بکر نے یہی سمجھایا کہ اللہ کی قسم یہ خیر ہے, یعنی شریعت کے عین مطابق کام ہے, کیونکہ حضور نے نہیں کیا, لیکن یہ حضور کی سیرت, آپ کی سنتیں اور قرآن کے اصول کے خلاف نہیں ہے. فلم ازل اراجعہ حتی شرح اللہ صدری للذی شرح له صدر ابی بکر وعمر فقمت. حضرت زید کہتے ہیں کہ میں بحث کرتا رہا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے میرے سینے کو کھول دیا, جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے سینے کو کھولا تھا, تو پھر میں اس کام
کو کرنے کے لیے آمادہ ہو گیا۔ اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ اسلام تنگ نظری سے پاک و منزہ ہے۔ چنانچہ جو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ کیا ہو، اگر وہ نیا کام شریعت کے خلاف نہ ہو، سنت کے خلاف نہ ہو، وہ خیر کا کام ہو، تو اسے بعد والے انجام دے سکتے ہیں۔ اور ایسی بے شمار مثالیں ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلکہ صحابہ اور تابعین کے دور میں بھی بعض خیر کے کاموں کا ثبوت نہیں ملتا، لیکن وہ تمام مسلمان کرتے ہیں اور اسے جائز سمجھا جاتا ہے۔ مثلا قرآن پاک پر زبر زیر پیش یہ لگائے گئے جو حضور کے دور میں اور صحابہ کرام کے دور میں نہیں لگائے گئے تھے۔ جب قرآن کی تلاوت مکمل ہوتی ہے تو قاری کہتا ہے صدق اللہ العظیم، اس کا بھی ثبوت حضور اور صحابہ کرام کے دور سے نہیں ملتا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں فتوحات بڑی تیزی کے ساتھ ہوئیں۔ ملک فارس فتح ہو گیا جس کی زبان فارسی تھی، ملک روم فتح ہوا جن کی زبان رومی تھی، کئی علاقے فتح ہوئے جو عربی نہیں جانتے تھے۔ ضرورت بھی اس بات کی تھی کہ عربی میں جو قرآن ہے اس کا ترجمہ ہو، لوگوں کو ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھایا جائے۔ لیکن آپ دیکھیں دور صحابہ میں، تابعین کے دور میں قرآن کا ترجمہ عام نہیں ہوا، کئی صدیوں کے بعد یہ قرآن کے تراجم عام ہوئے۔ یہ وہ کام ہے جو حضور کے دور میں یا صحابہ کرام کے دور میں نہیں ہوا، بعد میں کیا گیا، مگر یہ کام شریعت کے خلاف نہیں ہے، حضور کی سنت کے خلاف نہیں ہے، خیر کا پہلو اس میں موجود ہے۔ اسی نام دیکھیں ہمارا بچہ 6 کلمے یاد کرتا ہے، ایمان مجمل اور ایمان مفصل وہ پڑھتا ہے، لیکن آپ بتائیے کیا یہ کوئی ثابت کر سکتا ہے کہ صدیق اکبر نے 6 کلمے اپنے بچوں کو یاد کروائے، حضرت عمر نے 6 کلمے اور اسی ترتیب سے اور اسی نام سے کہ اول کلمہ طیب، دوسرا کلمہ شہادت، تیسرا کلمہ تمجید، اس طریقے سے انہوں نے کلمے یاد کروائے ہوں، ایمان مجمل اور ایمان مفصل یاد کروائے ہوں۔ سورہ یاسین شریف صبح پڑھی جاتی ہے، سورہ ملک کئی علاقوں میں مغرب کے بعد اس کی تلاوت ہوتی ہے، تو کیا ان چیزوں کو ہم اس لیے بدعت کہہ دیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دور میں یا صحابہ کے دور میں اس کا ثبوت نہیں ملتا؟ سال میں ایک ہی اجتماع ہوتا تھا، حج کا اجتماع، حج کے علاوہ مسلمانوں میں کوئی دوسرے اجتماع کا رواج نہ تھا، نہ حضور کے دور میں، نہ صحابہ کے دور میں، نہ تابعین کے دور میں۔ لیکن آج اگر تاریخ کا تعین کر کے سالانہ طور پر مسلمان دور دراز سے جمع ہو کر کوئی اجتماع کریں تو کیا اس کو بدعت کہہ دیا جائے گا اور یہ کہا جائے گا کہ کیا تبلیغ دین کا درد تمہارے دل میں صحابہ سے بڑھ کر ہے کہ صحابہ تو سالانہ اجتماع کوئی نہ کریں اور تم کیا ان سے زیادہ دین کی تبلیغ کا درد رکھتے ہو کہ سالانہ اجتماع کرو اور وہ بھی ایک مقام پر جمع ہو کر؟ آج اگر بخاری شریف کا ختم شریف ہو اور ختم بخاری کی محفل ہو تو کوئی ہم سے پوچھے کہ بھئی یہ کیا ختم بخاری صحابہ نے کیا، تابعین نے کیا؟ محفل حسن قرات ہو، سیرت النبی کا جلسہ ہو، تو بتائیے کوئی ہم سے کہے کہ جناب عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مسلمانوں کے بہت بڑے قاری تھے، تو کبھی ایسا ہوا کہ وہ محفل حسن قرات سجاتے ہوں، صدارت فاروق اعظم کر رکھے ہوں؟ یوم صدیق، یوم فاروق، یوم عثمان کیا صحابہ کرام کے دور میں منایا گیا؟ کیا حضرت فاروق اعظم نے یہ کبھی کہا کہ جناب یوم صدیق جو ہے اس دن سب چھٹی کرو اور یوم صدیق منایا جائے؟ لیکن آج اگر کوئی مطالبہ کرتا ہے کہ یوم صدیق منایا جائے، یوم فاروق منایا جائے، یوم عثمان منایا جائے، یوم علی منایا جائے، یوم امیر معاویہ منایا جائے، تو یہ کوئی شریعت کے خلاف بات تو نہیں ہے۔ اصول سمجھنا ہے، شرعی قاعدہ اور شرعی اصول یہ ہے، الفعل يدل على الجواز، اگر کوئی کام رسول اللہ نے کیا یا صحابہ نے کیا تو اس کام کا کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ کرنا جائز ہے۔ وعدم الفعل لا يدل على المنع، اور اگر کسی کام کا ثبوت رسول اللہ یا صحابہ سے نہ ملے تو یہ اس بات کی دلیل نہیں کہ وہ کام کرنا حرام ہے۔
ہم یہ دیکھیں گے کہ وہ نیا کام قرآن و حدیث کے خلاف تو نہیں. دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، صحابہ سے، بلکہ تابعین و تبع تابعین سے، آئمہ مجتہدین سے، اولیاء کاملین سے اس بات کا ثبوت نہیں ملتا کہ عید کی نماز کے بعد جو خطبہ ہوتا ہے، خطبے کے بعد خطیب دعا مانگتا ہے، ہاتھوں کو بلند کر کے پوری دنیا میں دعا مانگی جاتی ہے. عید کے دن خطبے کے بعد خطیب کا ہاتھ بلند کر کے دعا کرنا، اس کا ثبوت نہ حضور کی زندگی سے ہے، نہ صحابہ سے ہے، نہ تابعین نہ تبع تابعین سے ہے، نہ ائمہ مجتہدین سے ہے، نہ اولیاء کاملین سے ہے. لیکن پھر بھی یہ جائز ہے کیونکہ کہیں بھی منع نہیں کیا گیا. اس موقع پر دعا مانگنا شریعت کے خلاف نہیں ہے، جو کام شریعت کے خلاف نہیں اس کے کرنے میں کوئی حرج نہیں. دوسرا اصول یاد رکھیں، شارع بخاری حضرت امام ابن حجر عسقلانی فرماتے ہیں، والبدعت ان کانت مما تندرج تحت مستحسن فهي حسنہ. اگر کوئی نیا کام کسی ایسی چیز کے نیچے داخل ہو جس کی خوبی، جس کی فضیلت شریعت سے ثابت ہے، تو وہ نیا کام اچھا ہے. وَإِن كَانَتْ تَنْدَرِجُ تَحْتَ مُسْتَقْبِحٍ فَهِيَ مُسْتَقْبِحَةٌ. اور اگر کوئی نیا کام ایسا ہو اس چیز کے نیچے داخل ہو کہ جس کی برائی شریعت نے بیان کر دی، تو وہ نیا کام برا ہے. وَإِلَّا فَمِنْ قِسْمِ الْمُبَاحِ. اور جو ان دونوں میں سے کسی کے نیچے داخل نہ ہو تو وہ قسم مباح ہے. تراویح پڑھنا یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و صحابہ انفرادی طور پر تراویح پڑھتے تھے. تین دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تراویح کی جماعت کروائی، اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ میں یہ خوف کرتا ہوں کہ کہیں تم پر یہ فرض نہ ہو جائے، لہذا تم اکیلے اکیلے پڑھو. صدیق اکبر کے دور میں پورے مہینے تراویح کی جماعت نہیں کی گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تراویح کی جماعت قائم کی، حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام بنایا، اور پورے مہینے ان کی امامت میں تمام صحابہ کرام نے تراویح جماعت سے پڑھی. تو جماعت کی پابندی یہ رسول اللہ سے ثابت نہیں، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو خیر کے اصول دیے، یہ اس اصول کے تحت خیر کا کام ہے. تو اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نعمت البدعت هذه، کہ یہ ایک اچھی بدعت ہے مگر خیر پر مشتمل ہے، شریعت کے عین مطابق ہے، شریعت کے خلاف نہیں ہے. معلوم ہوا کہ خیر کے نئے کام کو اچھا سمجھنا صحابہ علیہم رضوان کا طریقہ ہے. چنانچہ صحابہ علیہم رضوان کے طریقے پر عمل کرتے ہوئے گزشتہ 700 یا 800 سال سے صالحین، مفسرین، محدثین اور فقہا مروجہ محافل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بدعت حسنہ قرار دے رہے ہیں، یعنی ایک ایسا اچھا نیا کام ہے جو شریعت کے عین مطابق ہے اور اس کی اصل قرآن و حدیث سے ثابت ہے. اللہ تعالی ہمیں صحابہ علیہم رضوان کے عطا کردہ اصول کے نور سے منور فرما کر شیطان سے محفوظ فرمائے. تو آئیے ہم ملاحظہ کرتے ہیں کہ صالحین میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کیا فرماتے ہیں. محدث ابن جوزی، یہ وہ محدث ہیں کہ جن کے دست مبارک پر 100,000 کافروں نے اسلام قبول کیا. آپ قرآن کے علوم پر بہت ماہر تھے اور فن حدیث میں بہت بڑے امام ہیں. آپ کی اتنی کثیر اور ضخیم کتابیں ہیں کہ علماء نے لکھا کہ ایسی بڑی بڑی عظیم کتابیں لکھنے والے امت میں بہت کم ہیں. آپ کا سنہ وصال 597 ہجری ہے. آپ اپنی کتاب المیلاد النبوی میں فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں، حرمین شریفین یعنی مکہ مدینے کے رہنے والے، مصر، یمن، شام اور تمام عالم اسلام، مشرق سے مغرب تک رہنے والے، ہمیشہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سعیدہ کے موقع پر محفل میلاد کا انعقاد کرتے چلے آ رہے ہیں. وَيَفْرَحُونَ بِقُدُومِ هِلَالِ شَهْرِ رَبِيْ الْأَوَّلِ. جب ربیع الاول کا چاند نظر آتا ہے تو مسلمان بڑی خوشیاں مناتے ہیں. وَيَهْتَمُّونَ اِهْتِمَامًا بَلِيغًا عَلَى السِّمَاعِ وَالْقِرَاءَةِ بِمَوْلِدِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم.
اور مسلمان محفل میلاد منعقد کرنے میں بڑا اہتمام کرتے ہیں. وَيَنَالُونَ بِذَلِكَ أَجْرًا جَزِيلًا وَفَوْزًا عَظِيمًا, اور مسلمان ان محافل کے ذریعے اجر عظیم اور بڑی روحانی کامیابی پاتے ہیں. امام جلال الدین سیوطی الشافعی علیہ رحمہ وہ بزرگ ہیں کہ جن کی کتاب تفسیر جلالین عالم کورس میں دنیا بھر میں شامل ہے, جنہیں 200,000 حدیث یاد تھیں. یہ وہ امام جلال الدین سیوطی الشافعی علیہ رحمہ ہیں کہ بیداری میں جاگتے ہوئے 75 مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا. آپ اپنی کتاب حسن المقصد میں فرماتے ہیں, عندي ان اصل عمل المولد هو اجتماع الناس. آپ فرماتے ہیں, میرے نزدیک محفل میلاد کی اصل یہ ہے کہ اس میں لوگ جمع ہوتے ہیں. وقراءۃ ما تیسر من القرآن, اور اپنی طاقت کے مطابق وہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, قرآن خوانی بھی ہوتی ہے جیسے ہمارے یہاں. وروایت الاخبار الواردت فی مبدأ امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم وما وقع فی مولده من الآیات. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے مختلف واقعات اور ولادت کے موقع پر ظاہر ہونے والی عظیم نشانیوں کا وہ بیان کرتے ہیں. ثم یمد لهم سمات یأکلونه, پھر وہ مسلمانوں میں کھانا تقسیم کرتے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جسے ہم بدعت حسنہ کہتے ہیں, یعنی ایک ایسا نیا کام جو شریعت کے عین مطابق ہے. التی یثاب علیہا صاحبہا, ایسا کرنے والا ثواب پائے گا. لما فیہ من تعظیم قدر النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس وجہ سے کہ اس میں حضور کی تعظیم ہے. و اظہار الفرح والاستبشار بمولدہ الشریف, حضور کی ولادت کے موقع پر اس میں خوشی کا اظہار کرنا ہے, تو یقیناً وہ ثواب ضرور پائے گا. اس طرح کے بے شمار معمولات ہیں. اگر آپ مزید تفصیل جاننا چاہیں تو کتاب عظمت قرآن اور جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ کتاب آپ باہر شریعت مسجد بہادر آباد سے طلب فرمائیں. ایک اصول تو ہم نے یہ جانا کہ جو کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کیا ہو یا صحابہ نے نہ کیا ہو, اور اگر وہ کام خیر ہو, شریعت کے مطابق ہو, سنت قرآن کے خلاف نہ ہو, تو اس نئے کام کو کرنے میں حرج نہیں. دوسرا اصول یہ بھی سمجھ لیں کہ زمانے کا مبارک ہونا اور چیز ہے اور کام کا اچھا ہونا اور چیز ہے. اچھے زمانے میں جو کام ہوگا وہ اچھا ہی ہو, یہ کوئی ضروری نہیں. مثلا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پر ظلم و ستم ہوا, آپ کی مظلومانہ شہادت ہوئی, جھوٹے نبوت کے دعوے دار پیدا ہوئے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی, کربلا کا ہولناک واقعہ ہوا, سینکڑوں صحابہ علیہ رضوان کو شہید کر دیا گیا. یہ سارے کام دور صحابہ و تابعین میں ہوئے, حالانکہ یہ تمام کام درست نہیں ہے. والعیاذ باللہ, کسی بھی نئے کام کی بنیاد فعل پر موقوف ہے نہ کہ زمانے پر. کیا معنی؟ مطلب یہ کہ وہ نیا کام اگر شریعت کے اصولوں کے مطابق ہے, خیر اور خوبی پر مشتمل ہے, تو جس زمانے میں کیا جائے وہ جائز ہے, اور اگر وہ نیا کام غلط ہے تو جس زمانے میں ہو وہ برا ہے. مثلا جیسے کبھی گزرا کہ اجتماعی طور پر رات کے وقت مساجد میں سورۃ الملک پڑھنے کا رواج ہے, تو بلا شبہ یہ خیر کا کام ہے, لہذا جائز و مستحب ہے. اسلام کے اصول سمجھنے والے بھائیوں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عطا کردہ اصول کے تحت یہ بات اظہر بن الشمس ہے کہ یہ معیار درست نہیں کہ جو نیک کام صحابہ علی رضوان نے نہ کیا ہو بعد والے سر انجام دے, تو انہیں تنزن یہ کہا جائے کہ کیا تمہارے قلوب عشق الہی, قرآن کی محبت اور عشق رسول میں زیادہ سرشار ہیں, کہ پہلے لوگوں نے یہ کام نہ کیے اور بعد میں آنے والے تم زیادہ نیک ہو جو اس کام کو ایجاد کر رہے ہو. اگر اس حقیقت کو تسلیم نہ کیا تو یہ خرابی لازم آئے گی. کیا معاذ اللہ صحابہ کرام علی رضوان سے بڑھ کر ظالم حجاج بن یوسف کو قرآن پاک کا زیادہ محب قرار دیں؟ کیونکہ قرآن پاک پر زبر زیر پیش اس نے لگوائے, حالانکہ صحابہ کرام علی رضوان نے یہ کام سر انجام نہیں دیا. اسی طرح آج کل نماز تراویح کے بعد
خلاصہ تراویح درس قرآن بیان کیا جاتا ہے. حالانکہ صحابہ کرام و تابعین کے زمانے میں یہ رواج نہ تھا, تو کیا یہ کہا جائے گا کہ آج کل کے لوگ صحابہ علیہم رضوان اور تابعین کرام سے بڑھ کر خدمت قرآن کے جذبے سے سرشار ہیں, کہ صحابہ و تابعین نے یہ کام نہ کیا اور آج کل کے لوگ یہ کام سر انجام دے رہے ہیں؟ میرے پیارے بھائیوں اور محترم بہنوں, آخر میں یہی عرض ہے کہ اسلام تنگ نظری نہیں سکھاتا, اسلام محدود مذہب نہیں ہے. اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں زندگی گزارنے کے اصول سکھائے, اور ان اصولوں میں وہ وسعت ہے کہ ہر دور میں ہر کام کے بارے میں ہم ان اصولوں کی مدد سے جان سکتے ہیں کہ یہ کام خیر پر مشتمل ہے یا نہیں. اگر ہم نے تنگ نظری کا مظاہرہ کیا تو جو دشمنان اسلام ہیں وہ بڑی آسانی کے ساتھ اسلام پر اعتراض کر سکتے ہیں کہ مسلمانوں, تم اس اسلام پر عمل پیرا ہی نہ رہے کہ جو اسلام حضور لے کر آئے, کیونکہ حضور کے بعد صحابہ, تابعین, تبا تابعین, ائمہ مجتہدین, اولیاء کاملین کے دور میں اور بعد میں بھی کئی ایسے نئے نئے کام ایجاد ہوئے کہ جسے دنیا بھر میں کیا جاتا ہے اور وہ خیر پر مشتمل ہیں. نئے ہونے کے باوجود وہ بدعت سیئہ نہیں ہے, وہ حرام نہیں ہے, گناہ نہیں ہے, کیونکہ وہ کام شریعت کے مطابق ہیں. تو اگر ہم نے یہ اصول نہ سکھایا تو اگر کوئی مسلمانوں کے سامنے یہ اعتراض کر دے تو ہو سکتا ہے مسلمان اس اعتراض میں پریشان ہو جائیں. تو ہم وسعت نظری سکھائیں اور یہ بتائیں کہ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کام نیا ہے کہ پرانا ہے, یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ کام شریعت کے اصول کے مطابق ہے یا نہیں. یہی بات تمام بزرگان دین لکھتے آئے, اس میں بہت سارے حوالے موجود ہیں, لیکن ہم اپنی بات کو اسی پر ختم کرتے ہیں. آخر میں ہم آپ سے یہ عرض کرتے ہیں کہ شیطان کی عین آرزو و تمنا یہی ہے کہ وہ قرآن سے حقیقی طور پر ہمیں قریب نہ ہونے دے, ایمان سے دور کر دے, اور وہ اللہ کے نیک بندوں کا ہمیں دشمن بنا دے. علامہ شامی علیہ رحمہ ابن عابدین عظیم بزرگ ہیں, آپ فرماتے ہیں کہ جو اللہ کے ولیوں کی عظمت کا انکار کرے گا خطرہ یہ ہے کہ اس کا خاتمہ کفر پر ہوگا. تو سوچیں اللہ کے ولیوں کی یہ شان ہے, اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمتوں کو تسلیم کرنے سے دور ہوگا تو بتائیے اس کا ایمان کیسے محفوظ ہوگا. در حقیقت رسول اللہ کی شان کو ماننا یہ اللہ تعالی کی قدرت و طاقت کو تسلیم کرنا ہے. شیطان یہ چاہتا ہے کہ مسجدیں ویران ہو جائیں, بے عملی عام ہو جائے, سنتوں سے لوگ دور ہو جائیں, حضور کی محبت دل سے نکل جائے. تو آئیے ہم آج یہ عہد کریں کہ ہم اپنے افعال سے, ہم اپنے کردار سے, کہ ہمارا رواں رواں یہ کہہ رہا ہو, ہمارا عمل اور ہمارا کردار ایسا رسول اللہ کی سیرت اور آپ کی سنتوں کے مطابق ہو, اور ہمارے دل میں رسول اللہ کی ایسی محبت ہو کہ ہمارا رواں رواں یہ کہہ رہا ہو میرا سب کچھ آپ پر قربان ہے یا رسول اللہ. حضور کی پسند کو ہم اپنی پسند بنا لیں, الحمد سے لے کر والناس تک ہم صحیح ترجمہ و تفسیر سماعت کریں. کہ آج شیطان کی یہ سازش ہے, غلط ترجمے, غلط مفہوم کو عام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو باہر شریعت مسجد بادرآباد چورنگی سے آپ سی ڈی حاصل کریں کہ جس میں مکمل قرآن پاک کا ترجمہ اور قرآن و حدیث اور تفاسیر کے عین مطابق قرآن کی تفسیر بیان کی گئی ہے. اور آپ سے آخر میں یہ التجا ہے کہ جب آپ کسی بھی خاص موقع پر دعا کریں, خاص طور پر جب 12 ربیع الاول کی رات آئے, تو اس رات 2 رکعت نفل حاجت پڑھ کے یہ ضرور دعا کریں کہ اے اللہ تو میرے اور میری نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرما, تو نے جو اپنی اور اپنے محبوب کی محبت ہمیں عطا فرمائی اسی پر ہمیں استقامت دے, اور ہماری نسلوں کو بھی شیطان کے وسوسوں سے محفوظ فرما. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.